औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले मैं भी दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, आप भी दुरूद शरीफ पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी, मेरे आज के मौजू है, नवाज शरीफ ने लंदन में बैठ के बता दिया है कि सियासत इस तरह की जाती है। उसने ना सिर्फ बिलावल भुट्टो और जरदारी आसफ जरदारी का बिलावल भुट्टो को वज़ीर-ए-आज़म बनाने का ख्वाब चकनाचूर कर दिया है, बल्कि उनकी उम्मीदों पे पानी फेर दिया है। इस पे बात होगी। और इसके अलावा आज काफ़ी पेशरफ्त हुई है, काफ़ी एजेंट पकड़े गए हैं जो नौजवानों को झांसा दे के यूरोप ले जाने का उनसे 30-30 लाख 35-35 लाख बटोर रहे थे। काफ़ी ज़्यादा अरेस्ट हुए हैं, इस पे बात होगी। और इसके अलावा जो है ना, ये क्या नाम है, किस तरीके से पाकिस्तान को शहबाज गिल वहाँ बैठ के बदनाम कर रहा है, हर एक बात का सिलसिला पीटीआई के साथ जोड़ देता है। अब इस किश्ती के पीटीआई के साथ क्या ताल्लुक था? या तो फिर इन्होंने खुद डुबोई होगी बंदे बिठा के ताकि पाकिस्तान को बदनाम करवा सके, क्योंकि हाथ तो इनके बहुत लंबे हैं, बहुत दूर तक। क्योंकि यहूदी, अमरीकी और इंडियन, इनके पास पैसा भी बेतहाशा है, ताकत भी बेतहाशा है। इनका मुकाबला हम और आप नहीं कर सकते हैं। इनका मुकाबला करने के लिए हमें उस ज़ात पाक से मदद लेनी पड़ती है, और उसने हमेशा मदद किया है। इस पे खुल पे के बात होगी। तो उसके स्टार्टिंग में वही अपील है मेरी कि मैं एक 75 साल का बुजुर्ग आदमी हूँ। चौधरी हाजी मोहम्मद सलीम नाम है मेरा। इसके अलावा जो है ना, पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी भी मैं ही हूँ। मेरे ही नाम पे ये चैनल है। मेरे पास ये एजाज़ हासिल है कि मैंने 1975 में अपनी सहाफ़त का आगाज़ किया था। नवाए वक्त अखबार में आरिफ निज़ामी साहब के अंडर में काम करता था मैं। उस वक्त मैं यंग था, जवान था। तो लोग इंतज़ार करते थे, इतवार को मेरा दारिया आता था, मैं लिखता था, तो शाये होता था इतवार वाले दिन। इसके अलावा जो है ना, सबसे सीनियर यूट्यूबर भी पाकिस्तान का मैं ही हूँ। मेरी उम्र 75 साल है, और ये मेरा चैनल नहीं है, ये आप सबका चैनल है। पाकिस्तान के 21 करोड़ अवाम का, 26 करोड़ अवाम का चैनल है। आप सबको हक सच दिखाने वाला चैनल है। और इस चैनल को आप लोगों से एक ही उम्मीद है, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए आप लोगों से। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दें, और वीडियो पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। तो मैं कोशिश करूंगा, आज एक ही खबर है, इसको कम से कम 15-20 मिनट तक मैं दूर कर दूं, क्योंकि 10 मिनट की तो एंड में दुआ होती है, तो 10 मिनट तक का भी लॉग कर लेता हूँ, 10-15 मिनट का, तो वही 20-25 मिनट बन जाएंगे 20 मिनट तक। तो को 24 घंटों में अगर 20-25 मिनट या 30 मिनट की वीडियोस होती है ना, तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, देख लिया करें। फिल्म भी तो 3 घंटे की देखते ही है ना, तो इससे आपको काफ़ी मालूमात मिलेगी इंशाल्लाह। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की, घंटी के बटन को ऑल पे पुश करें, वीडियो पूरी देखें, स्किप ना करें, और इसको ग्रुपों में शेयर कर दिया करें। और कमेंट्स में मुझे बताया भी करें कि मैंने व्लॉग ठीक बनाया है, या इस पे कहीं कहीं को गलती या कोताही तो नहीं हुई है, ताकि नेक्स्ट वीडियो में वो गलती और कोताही आप लोगों को नज़र ना आए। तो बाकी जो है ना, देखें,
یہ حق سچ کی آواز ہے، یہ آپ سب کی آواز ہے، 26 کروڑ عوام کی آواز ہے۔ جس جس کا واٹس ایپ بنا ہوا ہے کوشش کریں ہم سب سے سبسکرائب کروائیں، اور زیادہ سے زیادہ گروپوں میں شیئر کریں، اور ویڈیوز کو پوری دیکھیں، سکپ نہ کریں، اور سبسکرائب ہر حال میں کرنی ہے، لازمی کرنی ہے۔ جو سبسکرائب کرے اللہ اس کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، جو نہ کرے اس کی بھی اللہ دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے۔ آمین ثم آمین۔ ہاں، بزرگ آدمی ہوں، دعا ہی کر سکتا ہوں۔ جو نہ کرے اس کے حق میں بھی دعا کرتا رہتا ہوں، جو کرے اس کا بھی حق میں تو وہ بندہ ہوں پاکستان کا، وہ صحافی جس کو پی ٹی آئی کے لوگوں نے گالیاں تک دی ہیں، میں نے پھر بھی ان کے حق میں دعا ہی کی ہے کہ اللہ ان کو ہدایت دے۔ میں نے آگے سے گالی کا جواب کبھی نہیں دیا، یہ دعا کر کے اللہ ان کو ہدایت دے تو ان کا میسج ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ اب نہیں، پہلے اس طرح آتے تھے جب ان کی حکومت تھی عمران نیازی کی، سچ تو ان کو برداشت ہی نہیں ہوتا تھا نا۔ تو یہ یوتھیے کون سے تھے؟ یہ یوتھیے وہ والے تھے جو امریکہ، کینیڈا اور انگلینڈ میں ہوتے ہیں۔ ان کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہی یہ پاکستان کوئی پیسے وغیرہ بھجواتے ہیں، ڈالر بھجواتے ہیں، کچھ فائدہ نہیں ہے ان کا پاکستان کو۔ بلکہ یہ ان کے والدین جو پیچھے ہوتے ہیں نا، یقین جانیے وہ محلے والوں سے مانگ کے کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہاں، ان کا کوئی چاچا تایا، کوئی بہن بھائی ان کو سنبھال لے یہاں پہ تو وہ الگ بات ہے۔ اچھا، جب وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں نا ان کے ماں باپ، تو پھر یہ وہاں آتے ہیں دفنانے کے لیے، اور دفنانے کے بہانے آتے ہیں، اور ان کی بچی کچی جائیداد، ان کا گھر، ان کا سامان، ان کا ہر چیز بیچ کے تو چلے جاتے ہیں۔ تو اس لیے میری ان والدین سے ریکویسٹ ہے جن کے بچے امریکہ، کینیڈا یا انگلینڈ میں ہیں یا یورپ کے کسی بھی ملک میں ہیں نا، اور ان کو پیسے نہیں بھجوا رہے ہیں، ان کا خیال نہیں کر رہے ہیں، ان کو ملنے نہیں آتے ہیں، تو ان سے میری اپیل ہے کہ یہاں پہ ان کو جو بھی بندہ سنبھال رہا ہے نا، چاہے وہ نوکر ہے، چاہے بہن ہے، چاہے بھائی ہے، چاہے چاچا ہے، چاہے تایا ہے، چاہے کزن ہے، چاہے جو کوئی بھی ہے، چاہے ملازم ہی ہے، جو کوئی بھی ہے نا، تمام جائیداد اس کے نام پہ کر کے نا، تو اس سے لکھوا لے کہ جب تک میں زندہ ہوں تم لوگ میری اسی طرح خدمت کرو گے۔ یہ آپ لوگوں کا فائدہ ہوگا، آخرت بہتر ہو جائے گی۔ اس مردود اولاد نے تو تم لوگوں کو مرنے کے بعد دعا کے لیے بھی کبھی ہاتھ نہیں کھڑے کرنے ہیں۔ تو اب ان یوتھیوں سے کیا امید رکھیں جو اپنے ماں باپ کے نہیں ہیں، جو ماں باپ کو وہاں جا کے بھول گئے ہیں؟ انہوں نے ملک کو کیا یاد رکھنا ہے یا ملک کے لیے کیا کرنا ہے؟ یہ بدوائی ہوئی نسل ہے، بھٹکی ہوئی نسل ہے، اللہ ان کو ہدایت دے، دعائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد شروع کرتے ہیں جی، اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ دیکھیں جی، اس کو کہتے ہیں سیاست۔ ایک بندہ جس کو عمران نیازی کہتا تھا نا، ایسے منہ پہ ہاتھ مار کے، وہ تو پاکستان میں تیرا اے سی بھی اتروا دوں دیساں، میں تمہارا اے سی بھی اتروا دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، تمہیں میں ننگے فرش پہ سلاؤں گا، جیل میں گدا تک نہیں دوں گا۔ توبہ استغفار، توبہ استغفار، کبھی بڑا بول نہیں بولنا چاہیے، نہ ہی غرور کرنا چاہیے۔ غرور کا سر ہمیشہ نیچے ہوتا ہے۔ اور آج کل اپنی حالت دیکھ لیں، جیل سے ڈر رہا ہے، جیل جانے سے ڈر رہا ہے، اور اتنا تو کبھی عورتیں بھی نہیں ڈری جتنا یہ بزدل ڈر رہا ہے۔ اور دیکھیں اللہ جب کسی کو مردود قرار دیتا ہے نا تو اس کو کس طرح عبرت کا نشان بنا دیتا ہے۔ یہ عبرت ہی ہے نا ہم سب کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے عبرت کا نشان ہے نا، کہ کوڑے والی بالٹی جس میں ہم ناک صاف کر کے، ہاتھ صاف کر کے ٹیشو پھینکتے ہیں، اس کوڑے والی بالٹی کو یہ سر پہ رکھ کے پھر رہا ہوتا ہے۔ اس سے بڑھ کے اور کیا نشان عبرت ہوگا؟ یہ بہت بڑا اس میں ایمان والوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ کبھی کسی کو کے بارے میں بڑا بول نہ بولو۔ بڑا بول صرف اس مالک کو ہی جچتا ہے، کیونکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ بڑائی ہمیشہ اس کو جچتی ہے اور اسی کے لیے ہے، ہم آپ لوگوں کے لیے نہیں، ہم فانی لوگ ہیں۔ ہم آج ہیں تو کل نہیں ہیں، آج اگر ہم بادشاہ ہیں تو کل ہم فقیر سے بھی بدتر زندگی گزار رہے ہوں گے۔ تو یہ دیکھیں اللہ نے کس طرح اس کو دنیا میں بھی نشان عبرت بنا دیا، اور آخرت میں اس سے بڑا نشان عبرت بنے گا۔ تو باقی
देखें किस तरीके से उसने जिसकी वो शिदात अली जिसको कहता था कि वो माइनस हो गए हैं, शरीफ सारे माइनस हो गए और खुद चूहे की तरह छुपा हुआ बैठा है बुज़दिल। वो बुज़दिल कहता था कि ससुराल जेल मेरी ससुराल है, हथकड़ी मेरा जेवर है, और खुद छुप के बैठा हुआ, इतना बुज़दिल आदमी है। और ये हमेशा गेट नंबर 4 की पैदावार था। वोट तो उसको पता है मुझे किसी ने एक भी नहीं देना है, हो सकता है इसके घर से भी इसको वोट कोई ना दे। बदवाया हुआ शख्स है जिसने पूरी जिंदगी जना में गुजारी हो, शराब में गुजारी हो। यही अशर उसका परवेज़ अलाई का है। उसका देखें, उसने भी पूरी ज़िंदगी शराब में और जना में ही गुजारी है। उसके चेहरे पे देखें फिटकार आप लोगों को साफ नज़र आएगी परवेज़ अलाई के। और उसके बेटा मोनस अलाई है, देख लें, वो छोड़ के यहाँ पे बाप जेल काट रहा है, उसके पाँव सूजे हुए हैं, और बेटा वहाँ बैठ के ना तो अय्याशियाँ कर रहा है। तो अच्छा, ये अंदर से सब एक ही हैं। चौधरी शुजात ने आज मुलाकात की है, चौधरी वजात ने मुलाकात की है तो परवेज़ अलाई से, तो ये अंदर से एक ही होते हैं। एक को उस पार्टी में घुस जाता है, एक इस पार्टी में इमरान के साथ, भाई अगर इमरान आया तो तुम फ़ायदा उठाओगे, हम सब के काम करवाओगे, और अगर नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो हम उसमें घुस जाएंगे और हम उधर से तुम्हारे भी काम निकलवाते रहेंगे और अपने भी निकलवाते रहेंगे। ये एक सियासी लोग नहीं है, ये एक टोला है, ये एक ग्रुप है। कौन सा? कब्जा ग्रुप। ज़मीनों पे कब्जे करना, लोगों के जायदादें हथियाना। ये पहले इनके बाप दादा जो है ना वो डाके मारते थे, डाकू थे ये डाकुओं की आगे लड़ी चली आ रही है। अब कुछ पढ़ लिख गए हैं, सुधर गए हैं, छुप छुपा के ही करते हैं, लेकिन ये परवेज़ अलाई और इसका बेटा ये तो सरेआम करते थे। वो कुछ बेहतर हो गया है अब, चौधरी शुजात और उसके बेटे काफ़ी बेहतर हो गए हैं। उसका भी एक बेटा उनके साथ ही मिला हुआ था, वो भी ऐसे ही था। ये अंदर से सब, वो कहते हैं ना भैंसें भैंसों की बहनें होती हैं, ये अंदर से सब एक ही है, सिर्फ हम आवाम को बेवकूफ़ बनाया हुआ होता है। तो बंदर बांट हुई है। देखें, एक बिल मंजूर हुआ है जिसमें कि उसको क्या नाम है, चेयरमैन सेनेट को रिटायर्ड होने के बाद 12-15 ना 16 मुलाजिम मिलेंगे ताहयात। वो अगर मर भी जाता है तो उसकी बीवी के पास रहेंगे जब तक वो भी नहीं मर जाती। बिजली का बिल फ्री होगा, गैस का बिल फ्री होगा, एक कनाल पे कोठी होगी, और इसके अलावा जो है ना गाड़ी का पेट्रोल ताहयात जब तक ज़िंदा है या उसकी बीवी ज़िंदा है। और इसके अलावा हर साल वो अगर हज पे जाना चाहे या सैर सपाटे के लिए जाना चाहे तो दुनिया की बेहतरीन एयरलाइन में वो 4 बंदों के साथ सफ़र कर सकेगा। ये तमाम सहूलतें और तमाम और तनख्वाहें बढ़ा दी गई हैं, सब कुछ मराहत हासिल होंगी चेयरमैन सेनेट को। तो खैर, इसीलिए तो मैं कहता रहता हूँ कि साथ दिया करो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का। शहबाज शरीफ ने कहा जी कि क्योंकि सेनेट में तो इनकी अक्सरियत नहीं है, सेनेट में पीपल्स पार्टी की और उसका पीटीआई की अक्सरियत है, इनके कम है। तो इसीलिए मैं कहता रहता हूँ ना, कोशिश किया करो कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का साथ दो। देखें, शहबाज शरीफ ने कहा जी हम कौमी असम्बली से इस बिल को मंजूर नहीं होने देंगे। 2 लाख रुपए सदर की तनख्वाह थी ना, सॉरी 2 लाख नहीं थी, 60 हज़ार थी, जो इस मरदूद इमरान नियाजी ने बैठते ही बढ़ा के 2 लाख से भी ऊपर कर दिया है। और अपनी वज़ीर आज़म की सैलरी कितनी थी? मेरे ख्याल 2 लाख के करीब थी, जो इसने बढ़ा के 10 लाख कर दी थी, और फिर भी कह रहा था मेरा गुजारा नहीं होता है। और लूट मार जो अलग मचाई हुई थी वो उसके अलावा है। अभी देखें, शहबाज शरीफ बैठा हुआ है ना, कोई सैलरी नहीं ले रहा है। इसकी पूरी काबीना जो है ना, जितने भी लोग हैं ना, कोई भी इनमें से सैलरी नहीं ले रहा है, ना कोई सहूलतें ले रहे हैं, ना बिजली गैस के बिल ले रहे हैं, ना पेट्रोल ले रहे हैं, कुछ भी नहीं ले रहे हैं। तो ये जज को मामे के पुत्र हैं, इनको भी तो कहें ना कि भाई इनके 10-10, 20-20 लाख, 20 लाख, 25 लाख, ये 50 लाख में हमें एक सुप्रीम कोर्ट का जज पड़ता है।
اس سے اندازہ لگا لیں۔ اچھا، ایک بندے کا آج لاہور ہائی کورٹ سے فیصلہ آیا ہے، اس اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ 27 سال بعد بندہ فوت ہو چکا ہے، وہ اس کے گھر والوں کو انصاف ملا ہے کہ ان کا کوئی کرایہ دار انہوں نے رکھا، انہوں نے جناب اس کے ساتھ ایگریمنٹ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا بھائی جاننے والا بندہ ہے تو ٹھیک ہے، رہتا رہے، ہمیں کیا ہے، ہمیں کرایہ ٹائم پہ دیتا رہے۔ اچھا، کوئی 2-3 سال تک تو اس نے کرایہ دیا، اس کے بعد وہ گھر کا مالک بن کے بیٹھ گیا، قبضہ گروپ تھا، قبضہ کر لیا اس نے۔ اور ہماری عدالتوں کا معیار دیکھیں، لعنت ہے ایسے ججوں پہ، لعنت ہے ایسی عدالتوں پہ، اور لعنت ہے ایسے ججوں کے پیدا کرنے والے ان کے ماں باپ پہ، بلکہ ان کی پوری نسل پہ لعنت ہے کہ سیشن کورٹ کے جج نے اس کو مالک ڈکلیئر کر دیا، اس کے حق میں فیصلہ دے دیا، اسی غم میں وہ بیچارہ بندہ دنیا سے ہی چلا گیا، سوچ سوچ کے کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ 5 مرلے کا گھر تھا ٹوٹل اس غریب کا، غریب سا بندہ تھا، کرایہ ظاہر ہے 5 مرلے کا گھر اگر کو کرائے پہ دیتا ہے تو ظاہر ہے وہ غریب ہی ہوتا ہے، امیر تو نہیں ہوتا نا، وہ کرائے سے اس نے اپنا سرکل چلانا ہوتا ہے، اپنا گھر کا نظام چلانا ہوتا ہے، وہ بیچارہ دنیا سے ہی چلا گیا۔ اور اب جا کے ہائی کورٹ کا کوئی اس جج کو مسلوٹ پیش کرتا ہوں کہ 27 سال بعد اس جج نے انصاف دیا ہے، جو بھی تھا نام مجھے نہیں آتا ہے، لیکن شکر الحمدللہ کہ اچھے لوگ بھی ہیں دنیا میں۔ اس جج نے اس کے حق میں فیصلہ دیا اور کہا جی فوری طور پہ پولیس اس سے قبضہ خالی کروا کے گھر کا قبضہ ان کو جو اصل مالک ہے ان کو لے کے دیا جائے۔ تو جو بھی، اب میں ایک لوگ کام کی بات بتا دیتا ہوں، جو بھی لوگ اپنا پوشن یا پورا گھر کرائے پہ دینا چاہتے ہیں نا، چاہے جتنا مرضی بڑا ہو یا چھوٹا ہو یا ایک کمرہ بھی ہو، اس کے ساتھ ایگریمنٹ کریں، اور ایگریمنٹ کرنے کے بعد ایک کاپی اس کی رجسٹرار کے پاس جمع کروائیں، ایک کاپی متعلقہ تھانے میں جمع کروائیں، اور گواہ لازمی لکھوائیں کہ یہ میں کرائے پہ دے رہا ہوں۔ کم از کم 2 گواہ اپنی طرف سے اور 2 گواہ اس کی طرف سے ہونے چاہیے کہ بھائی یہ میں کرائے کا ایگریمنٹ بنا رہا ہوں، یہ کرایہ نامہ ہے میرا، یہ لازمی گواہ لکھوا لیا کریں تاکہ کل کوئی مالک بن کے بیٹھ جائے تو کم از کم آپ کی جائیداد تو واپس آ جائے نا۔ ان کے پاس نہ تو گواہ تھے، نہ ہی انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہوا تھا، تو اسی لیے تو 27 سال تک بیچارے دنیا سے ہی چلے۔ لیکن پھر بھی دیکھیں جی، رجسٹری ہوتی ہے، فرد ہوتا ہے، انتقال ہوتا ہے، وہ سب کچھ اسی مالک کے نام پہ ہی تھا، تو کس طرح وہ جعلی انہوں نے اسٹامپ بنوا کے اس کے، آج کل کمپیوٹر سے شناخت کارڈ کے وہ اٹھا کے سگنیچر کر دو، بس وہ بن جاتا ہے، اوریجنل بن جاتا ہے، اوریجنل سگنیچر آ جاتے ہیں اس کے۔ کمپیوٹر کا دور ہے آج کل، سب کچھ ممکن ہے، اس لیے تو کہتا ہوں کہ گواہ رکھ کے نا تو ایگریمنٹ لازمی بنوایا کریں، اس کا کیا نام ہے، کرایہ نامے کا، کرایہ کہ میں اس کو کرائے پہ یہ گھر دے رہا ہوں، یا یہ فلیٹ دے رہا ہوں، یا یہ کمرہ دے رہا ہوں، یا اوپر والا پورشن دے رہا ہوں، یا نیچے والا پورشن دے رہا ہوں۔ کرایہ نامہ جو ہے نا وہ لازمی بنایا کریں، اور اس کی ایک کاپی متعلقہ تھانے میں، ایک کاپی رجسٹرار کے پاس، سیشن کورٹ یا ہائی کورٹ کے رجسٹرار کے پاس ہونی چاہیے، ایک کاپی جو ہے نا متعلقہ تھانے میں، اور ایک اس کے پاس اوریجنل اس کے پاس ہونا چاہیے، تو یہ پکا کام ہو جاتا ہے پھر۔ تو اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے جی، میں تو دعائی کر سکتا ہوں۔ تو باقی جو ہے نا، اب آپ آ جائیں جناب، آپ بھی کہیں گے کہ میں نے اسٹارٹنگ میں کیا کہا تھا کہ نواز شریف کا اب ذکر ہی گول کر گیا ہوں، اب آ جائیں اصل موضوع کی طرف۔ تو دیکھیں جی، نواز شریف نے وہاں لندن میں بیٹھ کے بتا دیا کہ سیاست اس کو کہتے ہیں۔ یہ ان کا ارادہ تھا بلاول بھٹو کا اور آصف زرداری کا، کہ اصل میں تو یہ زرداری فیملی ہے نا، بھٹو کا تو خالی نام یہ سیاست کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، میں ان کا مخالف نہیں ہوں، لیکن بھٹو خاندان کے ساتھ کچھ زرداری صاحب نے اچھا نہیں کیا تھا۔ بے نظیر کی حکومت میں ہی اس کا اکلوتا بھائی قتل ہو گیا تھا، سوری 2 بھائی قتل ہوئے تھے، ایک کو مروایا گیا تھا کابل میں، اور ایک کو پاکستان میں مروا دیا گیا تھا، کس کے ہاتھوں؟ پولیس کے ہاتھوں، اور بعد میں اس پولیس انسپکٹر کو بھی مروا دیا گیا، اس کو مروا کے اس کے ادھر اسی کے ہاتھ میں پستول صاف سوکھ کر کے ہاتھ میں دے کے، تو ایسے اس نے کر دیا بھائی اس نے خودکشی کی ہے، حالانکہ اس کو نزدیک سے گولی ماری گئی تھی۔
تو باقی جو ہے نا، اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے جی. سب کچھ آج ادھر ہی رہ جانا ہے. آخری عمر چل رہی ہے زرداری صاحب کی، کچھ بھی ساتھ نہیں جانا ہے سوائے اعمال، چاہے اچھے ہیں چاہے برے ہیں. اسی طرح نواز شریف کے ساتھ بھی کچھ بھی نہیں جانا ہے، شہباز شریف کے ساتھ بھی، عمران نیازی کے پاس بھی، پنکی پیرنی کے ساتھ بھی کچھ نہیں جائے گا سوائے اعمال کے، اچھے ہیں یا برے ہیں. وہاں جا کے حساب دینا پڑے گا. تو ان کا یہ منصوبہ تھا پنجاب کو فتح کرنے کے لیے کہ بھائی جتنے بھی پنجاب کے طاقتور لوگ تھے ان کو پی ٹی آئی میں شامل کر لیں گے. لیکن نواز شریف نے وہاں بیٹھے بیٹھے گیم ڈال دی ان کہ یہ پارٹی بنوا لی اس میں جہانگیر ترین اور علیم خان کو شامل کر کے، کیونکہ جہانگیر ترین اور علیم خان پاکستانی سیاست کے وہ برج ہیں جو کسی بھی پارٹی میں جائیں تو اس پارٹی کی یہ کامیابی یقینی ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ پیسہ لگانے والے لوگ ہیں. پیسہ آج کل پیسے کے بغیر تو سیاست ہوتی ہی نہیں ہے. کسی کے گھر میں ووٹ مانگنے جائیں گے نا، وہ بھی کہے گا بھائی ہے باہر میری جڑی گلی کچی ہے نا اس کو پہلے پکی کراؤ تو پھر ووٹ دیاں گا، یا نالی جڑی جا رہی ہے اس کو تھوڑا بڑا کر کے نالا بنا دیو پھر ووٹ دیاں گا. تو کرانا پڑتا ہے، پھر الیکشن میں خرچہ کرنا پڑتا ہے تب جا کے ووٹ ملتے ہیں. تو یہ دونوں بندے خرچہ کرنے والے بندے ہیں. تو یہ جس پارٹی میں جانے تھے نا، اگر یہ پیپلز پارٹی میں چلے جاتے نا، زرداری نے کوشش بہت کی تھی کہ ان کو پیپلز پارٹی میں لے لیا جائے دونوں کو. اور لیکن نواز شریف نے وہاں بیٹھے بیٹھے ہی ایسے گیم ڈالی نا کہ ان دونوں کو نہ صرف اپنے ساتھ ملا لیا بلکہ ان کے ساتھ یہ پارٹی بنوا کے ان کی حمایت کر دی. یہ اصل میں یہ اس میں کیوں وہ یہ فواد چودھری اور یہ دوسرے تیسرے آپ بھاگ رہے ہیں، ان کو پتہ چل گیا یار یہ تو نواز شریف کی پارٹی ہے، یہ تو ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا ہے. لیکن یقین جانیے کہ وہ کام اس نے کر دیا نا کہ نہ صرف زرداری، آصف زرداری، بلکہ یہ بلاول بھٹو کا بھی وزیر اعظم بننے کا خواب چکنا چور کر کے رکھ دیا. ان کو بتا دیا گیا کہ سیاست، وہ زرداری صاحب کہتے ہیں نا میں سیاست کا بادشاہ ہوں، اور نواز شریف بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے. اس نے وہ کام دکھایا نا کہ جو زرداری یہاں سے فوری طور پہ بھاگا ہے لاہور سے دبئی. باقی ناراض بھی ہو گیا نون لیگ سے، اسی لیے تو سخت بیان، کیونکہ وہی بیان وہ سیلاب زدگان کا، تو سیلاب کے پیسے تو وہ سارے کے سارے وڈیرے سندھ کے کھا گئے ہیں. ان کو پہنچے کب ہے؟ پنجاب میں سب لوگ اپنے گھروں میں آباد ہو گئے ہیں. سندھ میں ابھی تک تقریباً 20% لوگ آباد ہوئے ہیں، 80% اب بھی سڑکوں کے کنارے پڑے ہوئے ہیں. کیونکہ ان کا چیک اینڈ بیلنس صحیح نہیں ہے پیپلز پارٹی کا. وہ ان کے آگے وڈیرے جو ہوتے ہیں نا چمچے کٹچے، وہ کھا جاتے ہیں خود ہی، ان تک پہنچنے ہی نہیں دیتے ہیں. اور اسی لیے تو وہ فنڈز مانگنے کا یہ طریقہ تو نہیں جلسے میں مانگ لیا جائے. یہ غصہ اصل میں اس کو بلاول کو یہ تھا کہ بھائی انہوں نے یہ کیوں بنا دیا ہے، سیاسی الگ پارٹی بنا لی ہے جہانگیر ترین اور علیم خان کے ساتھ یہ نواز شریف نے بنوائی ہے. یہ غصہ تھا اس کو شہباز شریف اور نواز شریف پہ. تو وہ اس نے ورنہ جلسے کی بجائے نا وہ یہ باتیں بند کمروں میں ہوتی ہیں تاکہ باہر پتہ ہی نہ چلے. اس کو کہتے ہیں کہ ساتھ دینا. تو ہر بندے کا اپنا مفاد ہوتا ہے، ظاہر ہے ان کا بھی مفاد ہے. لیکن اس وقت ملک کی جو صورتحال ہے نا، اس کو سنبھالنے کے لیے عوام سے میری اپیل ہے کہ صرف اور صرف ووٹ دیں نواز شریف کو، بس. اس کے علاوہ کوئی نہیں سنبھال پائے گا اور ملک کا بیڑا غرق ہو جائے گا. کیونکہ عالمی طاقتیں جو ہے نا، چائنا سب سے زیادہ، روس اور ترکی، یہ نواز شریف کے علاوہ کسی پہ اعتماد کرتے ہی نہیں ہے. سعودیہ کا بھی یہی حساب ہے. تو سعودیہ نے نواز شریف کو بلایا، اس سے گارنٹی لی کہ تم الیکشن لڑو گے، اور پھر جا کے اس نے امداد دی تھی پاکستان کو نواز شریف کے کہنے پہ. تو باقی جو ہے نا دیکھیں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ. ملک میں 2 سال کے اندر اندر آپ کو تبدیلی نظر آئے گی. سی پیک کمپلیٹ ہونے دیں. سی پیک ہمارے بچوں کا مستقبل ہے. اور آج الحمدللہ شہباز شریف کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں. اس نے ایف آئی اے کو اتنا ایکٹیو کیا نا کہ یقین جانیے انہوں نے ملک کے کونے کونے سے جو بندوں کو باہر بھجواتے تھے نا، یورپ وغیرہ غیر قانونی طور پر انسانی سمگلنگ میں ملوث تھے، ان سب کو اریسٹ کر لیا ہے. دیکھیں جب ڈنڈا دیا جائے نا تو پھر ایکٹیو ہوتے ہیں یہ، ورنہ یہ پیسے لے کے نا تو
ठुस हो जाते हैं, बैठ जाते हैं। जहाँ पे अदालतें खा रही हैं तो वहाँ पे अदारों का तो हिसाब ही कोई नहीं है ना। जहाँ पे अदालतें पूरी के पूरी वो महमूद खान भट्टी ने क्या कहा, जो परवेज अलाई का पर प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, उसने अपने इंटरव्यू में कहा ना कि बल्कि मजिस्ट्रेट के आगे बयान दिया है कि पूरी की पूरी लाहौर हाई कोर्ट 70 अरब में बिकी है, पूरी की पूरी ठेके पे दी गई है 70 अरब में। तो अब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का दामाद भी रगड़े में आ गया, बचेगा इंशाल्लाह कोई भी नहीं। ये मैं आपको बता दूं कि 2 जर्नैल हैं जिनकी बीवियां भी अरेस्ट हुई हैं। अगर वो नहीं बच सकी, और दोनों हाथों से सलूट पेश करता हूँ आर्मी चीफ को, ये पहला जर्नल आया कि जिसने जर्नैलों को भी नहीं बख्शा, सबको एक बराबर रखा है। अवाम को भी, पहले तो हमेशा रगड़ा गरीब अवाम को ही लगता था, ये बड़े बड़े लोगों को नहीं लगता था। लेकिन इस मरतबा इसको कहते हैं इंसाफ पसंद, इंसाफ करने वाला। जो अली का शेर होता है ना, वो इस तरह का होता है। ये अली का शेर है, सुच्चा खरा सैयद है जिसके जिस्म में अली जैसे शेर का खून, जैसे शेर खुदा कहा जाता है, उसका खून दौड़ रहा हो, तो वो ऐसे ही फैसले करता है। इसने अगर जर्नैलों की बीवियों को अरेस्ट करवा दिया है, फुटबॉल टीम की जो खिलाड़ी थी, पता नहीं कप्तान थी मेरा ख्याल है या खिलाड़ी थी, वो भी देखें इसमें मुलव्वस थी। क्या इन लोगों को हो गया है कि भाई उस बंदे के पीछे ये दीवाने हुए जिसको ये तक नहीं पता कि भाई ये कूड़े वाली बाल्टी है, इसमें लोग थूकते हैं, इसमें कूड़ा डालते हैं, डस्टबिन को उसने सर पे चढ़ाया हुआ होता है और अदालत में पेश हो रहा होता है कि भाई ये मुझे गोली से बचा लेगी। क्या जहालत की इंतहा है कि पिनकी पिरनी कहती है कि भाई इसमें मैंने मोकल डाल दिए, ये बाल्टी नहीं सर से उतरनी चाहिए और तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, बम भी लग जाए तो कुछ नहीं होगा, ये बम प्रूफ ये मोकल है, ये तुम्हें बचा लेंगे। ये जब ये जहालत हो तो उस बंदे से आप लोग उम्मीद रखो कि वो आप लोगों को, मुल्क को तरक्की करके देगा। फिर अपनी अकल का इलाज कराओ जाके। तो बाकी देखें जनाब, मुल्क अभी तरक्की की पटड़ी पे चढ़ गया है। मुल्क का साथ दें, अपने अवाम का साथ दें, अपने हुकूमत का साथ दें, अपने शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ का साथ दें, सबसे बढ़ के आर्मी चीफ का साथ दें कि ये पहला चीफ आया जिसने गरीब के बच्चों को ही नहीं बल्कि अमीरों को भी हाथ डाला है, जर्नैलों को भी हाथ डाला है, जितना भी कोई बड़े से बड़ा था ना तो उसको भी हाथ डाला है। वो खदीजा शाह, उसका कोई सोच सकता था कि वो भी अरेस्ट होगी? सलूट पेश करता हूँ आर्मी चीफ को, उसको भी अरेस्ट करवाया, वरना हमेशा निशाना गरीब के बाल ही बनते थे। तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा, मुल्क तरक्की की तरफ गामजन हो गया। IMF को भी हमने गुड बाय कह दिया है। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक तरमीम आ रही है, उसके ज़रिए ये किया जाएगा इंशाल्लाह। ये स्टेट बैंक भी वापस ले लिया जाएगा, जो IMF के पास इमरान न्याजी ने गिरवी रखवाया हुआ है, वो भी इंशाल्लाह वापस आ जाएगा। तो अब आप जनाब, मैं आज के व्लॉग को यहीं पे अख्ताम पजीर करता हूँ, और आखिर में देखें मेरी एक आप लोगों को आवाम से अपील है कि जमात इस्लामी के शर से बचें। ये वो जमात इस्लामी नहीं है जो काजी हुसैन अहमद की थी, या ये शुरू से इनका पाकिस्तान बनने से, पाकिस्तान के मुखालफ थे ये, और ये उसके नेहरू के साथी थे, ये पाकिस्तान के भी मुखालफ थे। ये वही पार्टी है जो पाकिस्तान में मुखालफ थी, और अभी भी ये कोई पाकिस्तान के वफादार नहीं है, ये उन आलमी ताकतों को ही वफादार है। ये PTI की B टीम है, और दावा क्या कर रहे हैं जी, कराची में हमें अक्सरियत मिली थी, हमारी अक्सरियत हमें दी नहीं गई है। वो भाई तुम लोगों को जो वोट मिले हैं वो MQM की खैरात से मिले हैं, वो MQM के बाइकआउट की वजह से मिले हैं, वरना तुम्हें तो इतने भी वोट नहीं पड़ने थे कि तुम लोगों की जमानतें ही जब्त हो जाती थी हमेशा कराची में, एक आध सीट निकाल लेते थे तुम लोग बस। ये तो MQM के सारे वोट मिले हैं तुम लोगों को, और बाकी वो जो उनकी PTI के जो 30 लोग नहीं आए हैं, वो तो अपने घरों में बैठे हुए थे, उनको किसने अगवा किया था? झूठ इतनी डटाई के साथ बोलते हैं ना ये लोग,
یقین جانیے ان کا ایمان کچھ نہیں ہوتا، یہ کلمہ پڑھ کے جھوٹ بولتے ہیں۔ جو بندہ ٹوپی ترچھی کر کے پہنتا ہے اس کا کیا باقی سیدھا ہوگا؟ کچھ بھی سیدھا نہیں ہے اس کا، سب کچھ ٹیڑھا ہے اس کا۔ یہ ان کے بچے اپنے امریکہ میں، یورپ میں، کینیڈا میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ غریب کے بچوں کے ہمدرد بنے ہوئے ہوتے ہیں، دکھاوے کے لیے ویڈیوز بن رہی ہوتی ہے اور زمین پہ بیٹھ کے روٹی کھا رہے ہوتے ہیں۔ سب دکھاوا ہوتا ہے۔ ان کو گھروں میں جا کے دیکھو نا، 50 قسم کے کھانے بنتے ہیں۔ یہ سب عوام کو دکھاوا ہوتا ہے، دھوکا ہوتا ہے۔ اب عوام کو بھی آنکھیں کھولنی چاہیے کہ اس بندے کو ووٹ دیں کہ دیکھیں مشرف نے 5 سال تمام ایجنسیاں لگائے رکھی، نہ سوری 11 سال تمام ایجنسیاں لگائے رکھی، نہ 9 سال تمام ایجنسیاں لگائے رکھی، ایک بھی ثبوت نہیں ملا ہے نواز شریف کے خلاف۔ اس کے علاوہ جو ہے نا 4 سال عمران نیازی نے کوئی کونا نہیں چھوڑا تھا کہ کوئی ثبوت مل جائے۔ جب نہیں ملا کوئی ثبوت تو اقامے پہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ نائل کر دیا۔ انہوں نے کوئی کرپشن نہیں کی تھی، اگر کی ہوئی ہوتی تو سب کھل کے سامنے آ جاتا۔ جیسے عمران نیازی پہ اندازہ کریں کہ 140 کیس ہیں اس پہ صرف کرپشن کے، باقی چھوڑ دیں، باقی 10 کیس جو ہے نا 20 کیس دوسرے ہیں، کچھ دہشت گردی کے، کچھ عدالتوں پہ حملے کے، کچھ کس چیز کے، باقی 140 کیس اس پہ چوری کے ہیں، کرپشن کے ہیں۔ اور پوری دنیا میں سب سے بڑا ڈاکہ بھی اسی نے مارا ہے، 190 ملین پاؤنڈ کا، جو انگلینڈ نے پیسہ پکڑا، پاکستان بھیجا، گورنمنٹ آف پاکستان کو دیا، اس نے خزانے میں جمع کروانے کے بجائے ملک ریاض کو دے کے اس سے بدلے میں 3 ارب روپیہ بھی لیا، اور القادر یونیورسٹی بھی اسی سے ہی بنوائی۔ اور ادھر ٹوٹل 36 بچے ہیں، وہ بھی پڑھنے والے بچے نہیں ہیں، عیاشیاں کرنے والے، کچھ لڑکے کچھ لڑکیاں، ورنہ اس کا ماحول دیکھ کے نا کوئی بندہ وہاں پہ جانا ہی گوارا نہیں کرتا ہے۔ وہ جنہوں نے مستقبل بہتر بنانا ہوتا ہے نا، وہ ایسی یونیورسٹیوں میں نہیں جاتے ہیں۔ تو یہ ایک فراڈ کا ذریعہ تھا۔ 4,600 کنال رقبہ لیا گیا ہے اس سے، ملک ریاض سے، 460 کنال رقبہ لیا گیا ہے۔ اب 4060 ہے یا 460 کنال ہے، میرے سے صحیح وہ مجھے اب یاد نہیں آ رہا ہے۔ تو بہرحال اتنا رقبہ لے کے نا تو تبادلے میں پھر اس کو وہ پیسہ واپس کر دیا گیا، اور 3 ارب اس سے کیش بھی لیا گیا جو پنکی پیر نے بھی وصول کیا۔ اور یہ زمین جو ہے نا ٹرسٹ کے نام پہ لی گئی ہے، اور ٹرسٹی کون ہے؟ نمبر 1 پہ عمران نیازی، نمبر 2 پہ پنکی پیرنی، یہ 2 ٹرسٹی ہیں اس کے۔ اس سے اندازہ کریں کہ ملک کو کس طرح لوٹا گیا ہے۔ تو دعا کریں، جو بھی نیک خواہش ہے، کوئی نیک ارادہ ہے، جائز خواہش ہے، چاہے اولاد کی ہے، چاہے قرض سے نجات کی ہے، چاہے بیٹیوں کی شادی کی ہے، وہ دل میں رکھیں، ہاتھ کھڑے کریں اور آمین آمین کہتے جائیں۔ پتہ نہیں کس کی آمین سے ہم سب کے کام بن جائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے پروردگار وحدہ لا شریک، یا اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ملک پاکستان کو قیامت تک قائم و دائم رکھ۔ یا اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پاکستان کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما۔ یا اللہ ملک پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ملک پاکستان کو IMF کے چنگل سے نکلنے میں غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ اور یا اللہ خصوصاً یا باری تعالیٰ یہ جو سی پیک بن رہا ہے، اس کو بننے میں، اس کو آخر تک اس غیب سے مدد فرما، اس کو تکمیل تک پہنچانے میں غیب سے مدد فرما، آسانی پیدا فرما۔ یہ ہمارے بچوں کا مستقبل ہے، جو بنانے میں غیر ملکی شامل ہیں ان کی حفاظت فرما۔ اور یا اللہ
जो रेल पट की पटड़ी बिछाई जा रही है उसमें भी गैप से मदद फरमा और आसानी पैदा फरमा। जो एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट ग्वादर में बन रहा है उसको भी बनने में गैप से मदद फरमा और आसानी पैदा फरमा। और या अल्लाह जो जो आलमी ताकतें पाकिस्तान को तबाह करना चाहती हैं, या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तो उन सब आलमी ताकतों को तबाह व बर्बाद फरमा, उनको टुकड़े टुकड़े कर दे। और या अल्लाह तू सबसे बड़ी आलमी ताकत है, तू गैब से मदद फरमा और मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। और या अल्लाह खुसूसन जो सरहदों पे हमारे जवान बैठे हुए हैं उन सब की हिफाजत फरमा। जो लोग छुप के उनके ऊपर हमलावर होते हैं उनको नेस्त व नाबूद फरमा। और या अल्लाह हमारे आर्मी चीफ सैयद आसम मनीर साहब को सेहत वाली, ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा। और या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े उनको और उनकी फैमिली को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। और या अल्लाह इसी तरह ISI चीफ है नदीम अंजम साहब, या अल्लाह उनको लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमा। और या अल्लाह उनको और उनकी फैमिली को या अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। और ISI में जितने भी हमारे अफसरान हैं और जवान हैं, या अल्लाह इन सब को दुश्मनों की नज़रों से ओझल कर दे और दुश्मनों को इनके सामने आयां कर दे, दुश्मनों को इनके सामने नंगा कर दे, इनके सामने खोल के रख दे दुश्मनों की असलियत। और या अल्लाह इनको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। और या अल्लाह इसी तरह FIA के जितने भी जवान हैं, अफसरान हैं, इंचार्ज है, या अल्लाह उन सबको लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमा। और या अल्लाह उन सब के ऊपर अपना करम फरमा, रहम फरमा। और या अल्लाह सॉरी या अल्लाह खुसूसन या बारी ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े चेयरमैन नैब और उनकी पूरी टीम को या अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख और लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमा और उनको ये नेक काम करने की तौफीक अता फरमा। मुल्क का लुटा हुआ पैसा वापस लेने में गैब से मदद फरमा। और जो जज इसमें रुकावट बन रहे हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के हैं, चाहे हाई कोर्ट के हैं, चाहे सेशन कोर्ट के हैं, या अल्लाह उन जजों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े या अल्लाह दुनिया से ही नेस्त व नाबूद फरमा, उनकी फैमिलियों समेत उनको तबाह बर्बाद फरमा जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। और या अल्लाह ख़ास तौर पे या अल्लाह बंदयाल ग्रुप को हदायत नसीब फरमा, अगर हदायत के काबिल नहीं है तो इसको इसकी फैमिली समेत तबाह बर्बाद फरमा। इस 3 का ये 5 का जो टोला है ना, इस 5 के टोले को या अल्लाह इनकी औलाद समेत तबाह बर्बाद फरमा। और या अल्लाह जितने भी सेशन कोर्ट में, हाई कोर्ट में हैं, या अल्लाह जितने भी जज हैं, करप्ट जज हैं, या अल्लाह उन सबको भी तबाह बर्बाद फरमा। उनको या तो हदायत नसीब फरमा, अगर हदायत के काबिल नहीं है तो उनको उनकी फैमिलियों समेत तबाह बर्बाद फरमा। और या अल्लाह जितने भी बीमार हैं या अल्लाह घरों में हैं, अस्पतालों में हैं, या अल्लाह उन सबको शिफाए कामला अजला अता फरमा। इसी तरह या अल्लाह हमारे एंटी करप्शन के जो जवान हैं, इंचार्ज हैं, या अल्लाह उन सबको लंबी सेहत वाली, ईमान वाली ज़िंदगियाँ अता फरमा और उनकी भी हिफाजत फरमा, उनकी फैमिलियों की भी हिफाजत फरमा। और या अल्लाह खुसूसन या बारी ताला या अल्लाह जिसने भी इस मुल्क को इस हाल तक पहुँचाया, या अल्लाह तू उन सबको तबाह बर्बाद फरमा। जिस तरह उन्होंने मुल्क को तबाह किया इसी तरह तू उनको और उनकी फैमिलियों को निशान इबरत बना दे, दुनिया में भी और आखिरत में भी। और या अल्लाह ख़ास तौर पे या अल्लाह जितने भी बीमार हैं, घरों में हैं, अस्पतालों में हैं, उन सबको शफाए कामला आजला अता फरमा। जो बच्चियां शादी के काबिल हैं, घरों में बैठी हुई हैं, या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े गैब से उनके वालिदैन की मदद फरमा और उनके रिश्ते करवाने में गैब से मदद फरमा और आसानी पैदा फरमा। उनके रिश्ते अच्छे नेक लोगों में करवाने में गैब से मदद फरमा, जहेज़ बनाने में गैब से मदद फरमा, शादी करवाने में गैब से मदद फरमा और उन बच्चियों को शर्म व हया वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा। और या अल्लाह खुसूसन जिन बच्चियों ने औलाद के लिए दुआ के लिए कहा, मेरी उन सब बच्चियों के, मेरी बेटियां हैं वो सब, या अल्लाह उन सब के हक़ में मेरी दुआ को अपनी बारगाह अल्लाह में कबूल फरमा
ان کو اولاد نرینہ عطا فرما، ان کو اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما، اچھی صحت والی لمبی عمر والی اولاد عطا فرما، چاہے بیٹی ہو یا بیٹا ہو، سب تیری نعمتیں ہیں، ان کو اولاد عطا فرما دے۔ اور یا اللہ جن گھروں میں تنگ دستی ہے ان گھروں کی تنگ دستی دور فرما، ان گھروں پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، اور جن پہ قرض ہے یا اللہ ان کے قرض کی ادائیگی میں غیب سے مدد فرما، آسانی پیدا فرما، اور دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے۔ اور یا اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کو روز قیامت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ ہم سب کو جتنے بھی پوری دنیا میں مسلمان ہیں سب کو یا اللہ جہاں جہاں بھی پریشان حال ہیں، جن جن ممالک میں پریشان حال ہیں، ان سب کی غیب سے مدد فرما، اور ان سب کو آزادی نصیب فرما۔ خاص طور پہ کشمیر کے جوانوں کو جنہوں نے بیچا ہے کشمیر کو، یا اللہ ان کو تباہ و برباد فرما، اور یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو بھی آزادی نصیب فرما۔ اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کو پانچوں وقت باجماعت نماز پڑھنے، قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یا اللہ جو حج آ رہا ہے، جتنے بھی لوگ حج پہ گئے ہیں ان سب کے حج کو قبول فرما، اور ان کی کوتاہیاں اور غلطیوں کی معافی عطا فرما، اور ان کے لیے اس حج میں آسانیاں پیدا فرما۔ اور یا اللہ جو عید آ رہی ہے اس میں ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق عطا فرما، جن کی گنجائش نہیں ہے ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ ہم 3 حصے کریں، ایک حصہ اپنے لیے رکھیں، چاہے اس کو فریج میں رکھیں جو مرضی کریں، ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے رکھیں، اور ایک حصہ غریب غربا کے لیے بھی رکھیں۔ یا اللہ ہم سب کو اس سنت پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کی آخرت دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، اور روز قیامت ہم سب کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، سی پیک کو جلد کمپلیٹ کرنے میں غیب سے مدد فرما، اور ہمارے آرمی چیف کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما، ان کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔